لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله ارادہ جماع کے وقت کی دعا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جماع کے وقت جو شخص یہ دعا پڑھے، اگر اس کے نتیجے میں اولاد مقدر ہو جائے تو شیطان اسے نقصان نہیں دے سکے گا۔ دعا کچھ اس طرح ہے، بسم اللہ، اللہم جنبن الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کتب حدیث میں اس دعا کو روایت کیا گیا ہے۔ اس دعا کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ اے اللہ، ہم سے شیطان کو دور کر، اور جو اولاد تو ہمیں عطا فرمائے اس سے بھی شیطان کو دور کر۔ بسم اللہ، اللہم جنبن الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ اللہم، اے ہمارے رب، جنبن الشیطان، ہم سے دور کر شیطان کو، وجنب الشیطان ما رزقتنا، اور اس سے بھی دور کر شیطان کو جو تو ہمیں عطا کرے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔